चाहत तू ही फसाद हो। वो हर कीमत पर इस तक पहुंचने की कोशिश में है। हाँ, तुम मेरे इकलौते बेटे हो, तुम्हें हर तरह से महफूज देखना मेरा फर्ज है। You know I love you. चंदा सर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इस वक्त तुम्हारी जान की हिफाजत करना ज्यादा जरूरी है। अगर तुम महफूज रहोगे तो बाकी सब ठीक हो जाएगा। बिना मैं अधूरा सा हूँ, आज जिंदगी मुझे ऐसे दोराहे पे ले आई है चलता सा नूर। जहाँ दोनों तरफ से हार मेरी ही हुई। रानिया और उसके भाई को लाला ने कहाँ रखा है उसका पता चल चुका है। चलो। तो अब उनके लिए ये सजा ही काफी है। बहुत सुनना है यार। जैसे तुम उस गैर आदमी को मार दोगी जो तुम पे कर्जा है, मैं सब माफ कर दूंगा। मुझे गाली लगा लो प्लीज। नहीं लगा सकता। हिलाना लगा, ये बुरा मान जाएगा। मुझे लगा सिहान जब होश में आएगा तो फिर से मुझ में तुम्हें तलाश करेगा, वही सब दोहराएगा जो एक बार नहीं कई बार बता चुका है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसने ना मुझ में तुम्हें तलाश किया और ना ही वो सब बातें दोहराई। उसने पूछा भी तो, क्या तुम सच में सिहान से इतनी मोहब्बत करती थी कि अपनी जान देने चली थी? यह मोहब्बत इंसान को इतना ही बेगर्ज बना देती है। पता है, तुम्हारे कातिल ने मेरे सामने अपनी ज़बान से एतराफ़ जुर्म किया है कि जानकर भी कि उसने तुम्हारी जान ली, मैंने उसके बेटे को अपना खून दिया, उसकी जान बचाई। या शायद उसके बेटे की नहीं बल्कि तुम्हारे सिहान की। उसके अंदर तुम्हारा दिल धड़क रहा है। मुझे लगता है कि वो जिंदा रहेगा तो तुम उसके साथ जिंदा रहोगी, तुम्हारे दिल की सूरत में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है। लेकिन जब सिहान एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो। एक तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इसे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके खिलाफ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो खुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए। लेकिन इसी लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी के एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स, दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत
برسے گا اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میرے پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان نے ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان نے کبھی الف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کے ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا، اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میرے پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان نے ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان نے کبھی الف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کے ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا، اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाली एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाए। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इससे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके ख़िलाफ़ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो ख़ुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इसी लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी के एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स, दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है, और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होने वाली है। इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाली एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाए। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इससे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके ख़िलाफ़ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो ख़ुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इसी लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी के एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स, दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है, और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होने वाली है। इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाली एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए
یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان کو کبھی ایلف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کا ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چل گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی۔ اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ ایلف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان کو کبھی ایلف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کا ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چل گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی۔ اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ ایلف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ
بھی معلوم ہوگا کہ سیحان نے کو کبھی علف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس طرح ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا دے جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کا ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان نے کو کبھی علف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس طرح ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا دے جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کا ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان نے کو کبھی علف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس طرح ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا دے جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کا ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔
व्यूअर्स दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज होने वाली इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाएगा। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इसे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके खिलाफ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो खुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इस लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी का एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज होने वाली इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाएगा। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इसे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके खिलाफ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो खुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इस लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी का एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज होने वाली इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाए। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इसे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके ख़िलाफ़ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो ख़ुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इसी लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी के एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स, दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है, और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होने वाली है। इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए ये सब कह रहा है, लेकिन जब सिहान ने एक कार के तमाम पुराने वाक़यात बताना शुरू करेगा तो इल्हाम भी सोचने पर मजबूर हो जाए। तरफ गाजी यूसुफ को सब मालूम हो जाएगा कि सिहान ने इल्हाम को सच बताने की कोशिश की है। ये खबर सुनकर वो शदीद परेशान होगा, क्योंकि इसे डर होगा कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो हमेशा के लिए अपने बेटे को खो देगा। इधर लाला भी खामोश नहीं बैठेगा और अपने आदमी को हुक्म देगा कि सिहान हर वक्त नज़र रखे जाए, क्योंकि उसे यकीन होगा कि सिहान अब इसके ख़िलाफ़ कोई बड़ा इकदाम उठाने वाला है। इस दौरान इल्हाम को ये भी मालूम होगा कि सिहान ने को कभी एलिफ के साथ धोखा नहीं किया था, बल्कि वो ख़ुद भी इस ताने है कि अब बाद हर लम्हा अजियत में जीता रहा है। यही बात इल्हाम के दिल में मौजूद नफरत को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर देगी। एपिसोड के आखिरी में एक ज़बरदस्त ट्विस्ट भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है सिहान इल्हाम को कोई ऐसा सबूत दिखा जिससे गाजी यूसुफ पर इसका शक मज़ीद मजबूत हो जाए, लेकिन इसी लम्हे गाजी यूसुफ वहाँ पहुँच जाए और कहानी के एक नई सस्पेंस पर ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स, दूसरी तरफ हमें दिखाया जाएगा कि लाला को अब पता चली गई है कि मेरे बेटे वलीद की कातिल सिहान है, और वो सीधा जाएगा। और जब गाजी यूसुफ के घर के बाहर लाला के आदमी खड़े होंगे तो इस वक्त गाजी यूसुफ पर बहुत क़यामत बरसेगा और वो इतना परेशान होगा और अपने बेटे सिहान को कहेगा कि तुम मुझे एक बार गला मिला लो, क्योंकि अब मुझे लगता है कि हम दोनों नहीं रहेंगे, क्योंकि लाला अपने आदमी समेत आया है और अब बहुत मुश्किल है। वो नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होने वाली है। इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल खलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक इंतहाई जज्बाती और सनसनीखेज़ मोड़ लेने वाली है। गुज़िश्ता एपिसोड के अख्तिताम पर सिहान ने इल्हाम से एक ऐसा सवाल किया था जिसने सबको हैरान कर दिया। इसने कहा, अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि एलिफ की मौत का असल ज़िम्मेदार मेरा अपना बाप गाजी यूसुफ है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगी? मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अगले एपिसोड में इल्हाम पहले तो सिहान की बात मानने से इनकार कर देगी। इसे लगेगा कि सिहान सिर्फ इसके एतमाद हासिल करने के लिए
یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان کو کبھی الف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا دے جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کے ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق اگلے ایپیسوڈ میں الہام پہلے تو سیحان کی بات ماننے سے انکار کر دے گی، اسے لگے گا کہ سیحان صرف اس کے اعتماد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کہہ رہا ہے، لیکن جب سیحان ایک کار کے تمام پرانے واقعات بتانا شروع کرے گا تو الہام بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا۔ طرف غازی یوسف کو سب معلوم ہو جائے گا کہ سیحان نے الہام کو سچ بتانے کی کوشش کی ہے۔ یہ خبر سن کر وہ شدید پریشان ہوگا، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بیٹے کو کھو دے گا۔ ادھر لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنے آدمی کو حکم دے گا کہ سیحان ہر وقت نظر رکھے جائے، کیونکہ اسے یقین ہوگا کہ سیحان اب اس کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا ہے۔ اس دوران الہام کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سیحان کو کبھی الف کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خود بھی اس سانے ہے کہ اب بعد ہر لمحہ اذیت میں جیتا رہا ہے۔ یہی بات الہام کے دل میں موجود نفرت کو آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دے گی۔ ایپیسوڈ کے آخری میں ایک زبردست ٹویسٹ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے سیحان الہام کو کوئی ایسا ثبوت دکھا دے جس سے غازی یوسف پر اس کا شک مزید مضبوط ہو جائے، لیکن اسی لمحے غازی یوسف وہاں پہنچ جائے اور کہانی کے ایک نئی سسپنس پر ختم ہو جائے گا۔ ویورز، دوسری طرف ہمیں دکھایا جائے کہ لالا کو اب پتہ چلی گئی ہے کہ میرے بیٹے ولید کی قاتل سیحان ہے، اور وہ سیدھا جائے گا۔ اور جب غازی یوسف کے گھر کے باہر لالا کے آدمی کھڑے ہوں گے تو اس وقت غازی یوسف پر بہت قیامت برسے گا، اور وہ اتنا پریشان ہوگا اور اپنے بیٹے سیحان کو کہے گا کہ تم مجھے ایک بار گلا ملا لو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں نہیں رہیں گے، کیونکہ لالا اپنے آدمی سمیت آیا ہے اور اب بہت مشکل ہے۔ وہ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت سنسنی خیز ہونے والی اس ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل خلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والی ایپیسوڈ میں کہانی ایک انتہائی جذباتی اور سنسنی خیز موڑ لینے والی ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اختتام پر سیحان نے الہام سے ایک ایسا سوال کیا تھا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ الف کی موت کا اصل ذمہ دار میرا اپنا باپ غازی یوسف ہے تو کیا تم میری بات پر یقین کرو گی؟ میری پریڈکشن کے مطابق